औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, मैं हमीद अलावानी आपसे मुखातिब हूँ। आज हम क्लास सिक्स का उर्दू पढ़ने जा रहे हैं। आज का जो हमारा उर्दू है आज वो है नसर, छठी जमात के उर्दू से लिया गया एक सबक, सबक नंबर 9, एसआर का जज्बा है। ये नसर है, एसआर का जज्बा। ये सफ़ा नंबर 49, सफ़ा नंबर 49 पर ये मुश्तमिल है। तो आज हम ये एसआर का जज्बा पढ़ने जा रहे हैं। हमारे सबक का जो नाम है एसआर का जज्बा। कुछ अल्फाज इसमें है, पहले मैं अल्फाज की मानी समझाऊंगा आपको, ताकि आपको फिर ये सबक समझने में आसानी हो जाएगी। एसआर पहला अल्फाज है। एसआर, एसआर का मतलब हो गया कुर्बानी, कुर्बान होना किसी चीज पर। और रईस, रईस मैंने हो गया अमीर, दौलतमंद, जिसके पास बहुत सारी दौलत होगी उसको कहते हैं ये रईस आदमी है। अता, अता मैंने इनाम, यानी अल्लाह की तरफ से कोई चीज इनाम दिया जाता है। अल्लाह ने जो कोई चीज़ हमें इनाम के तौर पर दिया है, अता किया है, उसको कहते हैं इनाम। नियामत, नियामत मैंने हो गया अतिया, बख्शिश, अल्लाह ने कोई चीज़ हमें बख्शिश दिया है, अता किया है। गोद सोनी होना, औलाद की नियामत से महरूम होना, यानी जिसको औलाद न हो, औलाद नहीं होती है, जो औलाद के लिए तरसता रहता है, औलाद की नियामत जिसके पास नहीं होती है उसको कहते हैं गोद सुनी होना, यानी उसको गोद सुनी है। हसरत मैंने हो गई आरजू, किसी चीज़ की आरजू दिल में रखना, अरमान लिए रखना, तमन्ना करना, उसको कहते हैं हसरत। मुराद बार आना, मकसद पूरी होना, मकसद पूरा होना, ये मुहावरा है, मुराद बार आना, मकसद पूरा होना। तशवीश मैंने हो गई परेशानी, किसी चीज़ के बारे में तशवीश पड़ना, परेशान होना। गवारा करना, बर्दाश्त करना, गवारा करना, बर्दाश्त करना, ये कुछ अल्फाज है। अब मैं शुरू करूँगा, पहले मैं पढ़ूँगा फिर आपको मैंने भी समझाऊँगा। एसआर का जज्बा। अदनान एक ताजर था जिसका शुमार शहर के रईसों में होता था। कुदरत ने उसे सब कुछ दिया था, अगर नहीं कुछ दिया था तो वो थी औलाद की नियामत। शादी के बहुत साल बाद भी इसकी बीवी शेबा की गोद सोनी थी। औलाद की हसरत ने इनसे किस किस दर पर दस्तखत न दिलवाई, पीरों फकीरों के चक्कर न लगवाए, गंडे तावीज करने पर मजबूर न किया, पर मुराद बर आने की कोई सूरत पैदा न हो सकी। कुछ वक़्त यूं ही गुजरने पर दोस्तों यारों को भी तशवीश हुई। किसी ने दूसरी शादी की सलाह दी तो किसी ने बच्चा गोद लेने का मशवरा दिया। कुछ ने थोड़ा और इंतजार करने और इलाज कराने पर जोर दिया। अदनान तो शायद ऐसा ही करता, मगर शिवा इंतजार के हक में न थी। उसका ख्याल था कि इन्हें अगर कुछ करना है तो फौरन कर लेना चाहिए, चाहे फैसला दूसरी शादी करने का हो या बच्चे को गोद लेने का, इन्हें फौरन कुछ न कुछ करना चाहिए। अदनान को चूंकि दूसरी शादी गवारा न थी, इसलिए फैसला यह हुआ कि किसी बच्चे को फौरन गोद लिया जाए। चंद रोज कबल ही इनके महले का एक नौजवान जोड़ा जीप के हादसे में जाम बाग होने की वजह से अपने एक साल के खूबसूरत बच्चे को पीछे छोड़ गया था। उन्होंने इसको गोद ले लिया, बच्चे का नाम जैन रखा गया। चंद ही दिनों के अंदर घर की फिजा बदल गई, बच्चा क्या मिला जैसे आंगन में बाहर उतर आई। अदनान और शिवा दोनों बच्चे की कलकारियां में यूं खो गए कि कुछ मुद्दत तक इन्हें अपने गर्द पेश की खबर तक न रही। वो इनको आंखों का तारा ही नहीं, रूह की ठंडक और दिल का करार भी था। शिवा की तो जैसे इसमें जान थी, वो दिन भर इससे खेलती रही, कभी इसे एक तरह के कपड़े पहनाती और कभी दूसरी तरह के। जब इससे भी तसली न होती तो वो कुछ और जोड़ा निकाल कर इसे पहनाना शुरू कर देती। ये जो सबक अदनान, एसआर का जज्बा, एसआर उनमें तो एक गुड़ना था, एसआर मतलब को कुर्बान होना, कुर्बानी, एसआर का मतलब हो गया कुर्बानी, एसआर का जज्बा, यानी कुन चीज खतर कुर्बान गचुन, जज्ब थाउन इंसानस, मे हसा चीज करुन, मे हसा की कुर्बानी दी। कुर्बानी क्या दी, कह चीज हासिल करने खतर च इंसानस की कुर्बानी पे दी। सो वो ब्रोह क्या कुर्बानी दिखो कि दिखो। अदनान उस नफर, इस ये नफर यहाँ हाथ अमिस ना अदनान, अदनान उस बोड़ बार ताजर, यह तजारत पेश, यह दुकानदार, यह तजारत कर। अम सुमार शहरक
رئیسن من شمار یوان کرن رئیس منی مون می گڈنتے یم دولت مند آسن امیر آسن یعنی بوڑ بار امیر اوسی شہرس مند اوسی بوڑ بار امیر قرار دین ہم ایمس سوری سمجھ اسی بوڑ بار امیر اگر چ قدرت قدرت منی گو خدا قدرت چت آسن یی چ قدرت چت لکھے چ قدرت منی گو خدا اگر چ خدا نے پرت کی اوس دیت مت تو مگر اگر امس دیت مت اوس نہ کی خدا نے اوس امس پرت کا چیز سوز مت زار زریات اوس نہ سوز مت گاس تول ترن چر ہن دو ترن اوس امس گری سوز مت خدا وند کریم مگر اخ چیز اوس امس اخ نعمت بڑ بار نعمت کی سو گئی اولاد سن نعمت اوس امس کی ہندن یعنی دنیا من چن کا چیز یوس امس نشن موجود اوس گاڑی اوس بنگلہ اوس دولت اوس پرت کا چیز اوس امس مگر اولاد اخ اوس خدا وند کریم من پن سوز مت کی ہندن امن اوس وریا ٹائم مت خاندرس ام سن خانداری اوس ناو شیبا شیبا اوس ام سن خانداری ناو امس اوس نہ وی بچہ وچہ گود سونی تھی گود سونی منی امس اوس نہ وی اولاد زامت کہیں دن امس اوس نہ بچہ پنن زامت کہیں او خدا امو کر کام اولاد حاصل کرنے خاطر گئی ام ڈاکٹرن نشن پیرن نشن فقیرن نشن سچن کا تہ جائے یہ جان وت پیرن فقیرن نشن ڈاکٹرن نشن پرت جائے وتم دستک دین منی پرت کن دروازہ پیٹھ دتکم کیا دستک پرت کان درواز کھلوک مو چاہے پیرن ہن درواز اوسا فقیرن ہن درواز اوسا ڈاکٹرن ہن درواز یہ جائے من کا ونا اوس تہ جائے اس وتا تہ ویز ونے کم بو تھیل کر مگر تم پتہ مراد بار آنے کی کوئی صورت پیدا نہ ہوئی مگر تم پتہ اوس نہ من کا امید کہ اس کیا زی بچ تم پتہ آو نہ من کا امید یعنی پرت کن جائے وتم چھین پن حساب پیرن فقیرن پتہ ڈاکٹرن پتہ مگر تم پتہ سبجان من پن بچ حاصل کہ تم پتہ زان من پن بچ کہ اور کی وقت گزرا اتھا پڑھنے وی دوستوں دس مشور اڑو یارو دوستوں دس مشور تم تہ گو پنہ جائیں تشویش امس کیا بچس دن کہین امس پتہ خاندر کورک تمہ زائیں زور ثور بچ ان زائیں بچ کہ ام سند یار دوستن تہ گو تشویش پنہ جائیں اڑو ووکھ امس اڑو یارو دس یار ٹھیک ٹھیک دم خاندر یار تہ بنو لکھن ٹھیک دم خاندر اولاد وغیرہ چھ حسن انسانس ٹھیک دم خاندر اگر بچہ ضرورت یہ پہ دم خاندر کرو اڑو یارو دوستو دیت مشور نا ٹھیک کم یار ثار کس لڑکہ منگت بچہ گود لینا یعنی کس بچہ ان منگت ٹھیک بیس بچہ منگت ات رچن سی سی بن پن اولاد تو اڑو ونس نا یار کہنا گو نی ٹھیک ٹھیک وی بیلاج ٹھیک وی ڈاکٹر نش بیلاج ولاج سوزا خدا ون کریم سوز پن بچ مگر عدنان ما کرے وی فی الحال انتظار یہ کرے وی علاج مگر شیبا یس شیبا اس نے انتظار کرنے خاطر تیار کہین ام دن اس کرو نو انتظار کہ اس کرو نو ڈاکٹر سن علاج ولاج کہین ام دن نا اگر اس کی کرن جے اس کرو تیل فورن گچ اس پٹ عمل گسے یا تی کرن یہ خاندری نو تو گچ اس اسن بچ پن اگر زن ام خاندر کنے کہ تیل چ اس کسن بچ انن منگت مگر اکن بہ من اس بچ بغیر کہین دن چونکہ عدنان یس اس عدنانس اس نا یہ گوارے گھا کہ بہ کر دم خاندر عدنان اس نا ات فیصلس من کہین ات فیصلہ کس حقس من کہ بہ کر دم خاندر عدنان مون دم خاندر کر کہین لہذا کرت لوگوں دنوے بچو دنوے بوتو فیصلہ اس ان کس بچہ منگت دو نا دم خاندر کرو کہ بلکہ اس ان کس شروع منگت اس رچن سی تو ات اس ات مالس من اخ نفر اخ تم دنوے بوچ گاڑی حادثس من ممت تم اس گاڑی من سفر کر سفر کرنے کس دوران گو تم گاڑی ایکسیڈنٹ جیپ گو ایکسیڈنٹ تم دنوے بوس موت تم وور بچ یعنی وور بچ اس تم موجود سی بچا تم گاڑی من تم بس بیس تم لکٹ بچہ اس وی کوتا اس صرف وور اس تس وی اکی ورش موس سی بچا تم من ہم دنوے بوس موت امو کر ام گئی تو امو ووک یہ بچہ منگت روٹک یہ بچ اور بچس تھوک ناؤ زین اس بچہ منگت ووک کس بچ یمن مول مو یس بچس مول موج کار ایکسیڈنٹس من مومت اس یہ بچہ ووک امو منگت اور امس بچس تھوک ناؤ کیا زین چونکہ یل بچہ ووک منگت امن اس نوتان بچہ پن کی اس اولاد کی وی لکٹ بچہ اخا گرس من قدرتی کتھا بچہ آسا گرس من رونک امن گئی واریاہ خوشی گریک فضا بدلو گریک ماحول بدلو ات زبردست خوشی ات زن یہ عید امن امن باسا پور پہ اس آئی گرس من عید کی لکٹ بچہ ونکس چک چاؤ کر گرس من عدنان تو شیوا ام دنوے بچس من یوتا مست گھن امس رچان ام سا گندا ترپان گندا کہ امن اس پہ اند پک پائے پتہ آن اند پک کیا گو کھا زند کھا مومت اتھا گئی امس بچہ رچن من مشغول چونکہ امو امس صرف کھن کتھے آسان للوان ام نمس دان پتھر بہن کہین صرف امس کیا کھن کھن للوان
کیازن اس تازہ تازہ وہ بچہ ان ٹائم گوم بچہ دائ ترسان ہم ترسمت بچہ دائ وی یہ بچہ آو ہمیں کن کیا یہ پنہ جائن کن حساب کہ کیا کرو وہ ہم کرا ہم خوشی سر کن ویسانی کن امس خوشی سمس بچس پتھر ترا کیس جور لاگا پلو بیا جور کڑا ہم امس پلون پہ پلو انا گرا جور لاگا گرا بیا جور لاگا گرا کتن گرا کھلون کھلون ہوں ڈیر کورکھ وج جمع اور مختلف قسم ہند کپر اون مختلف قسم ہند ڈریس اینک ہم ڈریس کڑا تو بیا ڈریس لاگا مگر یل ان پہ تسلی کھین ہمس کیا دہائی دہائی نو نو جوڑ لاگا دہائی ہم گھر دکان پہ انان نئی پلو اور تمہیں نئی پلو ہمس ہم دہائی دہائی لاگا تم مزید کیا گو برہ کن سہ پہ ان شاء اللہ صبح اجازت خدا حافظ السلام علیکم